كتاب الإكراه الإكراه يثبت حكمه إذا حصل ممن يقدر على إيقاع ما يوعد به سلطانا كان أو لصا وإذا أكره الرجل على بيع ماله أو على شراء سلعة أو على أن يقر لرجل بألف درهم أو يواجر داره وأكره على ذلك بالقتل أو بالضرب الشديد أو بالحبس فباع أو اشترى فهو بالخيار إن شاء أمضى البيع وإن شاء فسخه. آج ہم اکراہ کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. اکراہ کا معنی ہے زبردستی جبرن کسی سے کوئی فعل کروانا بھائی, زبردستی جبرن کسی سے کوئی فعل کروانا یہ کیا ہے؟ اکراہ کے ہے بھائی, اکراہ کہلاتا ہے. دیکھیے آپ کے حاشیے میں اس کی تعریف دی ہوئی ہے, قوله الاکراہ وفی اللغة حمل المکر. اچھا اچھا, پہلے یہاں دو لفظ یاد رکھیں بھائی, ایک ہے مکرہ ایک ہے مکرہ. مکرہ را کے کسرے کے ساتھ, اس میں فاعل ہے زبردستی کرنے والا بھائی, اور مکرہ را کے فتحے کے ساتھ, وہ شخص جس پر زبردستی کی گئی ہے بھائی. کسی معاملے کے اندر جس پر زبردستی کی گئی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ مکرہ کہتے ہیں, اور زبردستی کرنے والا مکرہ کہلاتا ہے بھائی. تو دیکھیے کہتے ہیں ہوا فی اللغت حمل المکرہ علی امر یکرہہ. ہوا فی اللغت, اکراہ لغہ عربی زبان میں, حمل المکرہی وہ ابھارنا ہے مکرہ کو, علی امر ایسے امر پر, یکرہہ جسے وہ ناپسند کرتا ہے. جسے وہ کیا کرتا ہے بھئی؟ ایک کام ہے اس کو ایک شخص ناپسند کرتا ہے, دوسرا زبردستی اس کام پر مجبور کرتا ہے, یہ کیا کہلاتا ہے؟ اکراہ کہلاتا ہے. تو یہ عربی زبان میں یہ معنی ہے اس کا بھائی. وفی الشرع, اور اصطلاح شریعت میں, فعل یفعلہ الانسان بغیرہ, وہ ایسا فعل ہے جو انسان کسی غیر کے ساتھ کرے, فیزول بہ الرضا, جس کی وجہ سے اس کی رضامندی کیا ہو جائے؟ زائل ہو جائے, ختم ہو جائے بھائی. بھائی ایک آدمی نے تلوار نکالی دوسرے کے سر پر, کھڑا ہو گیا کہ چلو بھائی اپنی یہ گھڑی زید کو بیچ دو ورنہ ابھی تلوار سے تمہاری گردن اڑا دوں گا بھائی. اب وہ شخص اپنی گھڑی نہیں بیچنا چاہتا, لیکن اب تلوار کے خوف سے کیا کرتا ہے؟ بیع کر دیتا ہے. تو دیکھو یہ کیسے کام پر مجبور کیا جس کو وہ کرنے والا نہیں کرنا چاہتا تھا, اسے ناپسند تھا. تو یہ اکراہ ہے مولانا, یہ کیا ہے؟ اکراہ ہے بھائی. تو کہتے ہیں دوبارہ دیکھیے, وفی الشرع فعل یفعلہ الانسان بغیرہ, شریعت کے اندر وہ فعل ہے جو کوئی انسان اپنے علاوہ کے ساتھ کرتا ہے, فیزول بہ الرضا, جس کی وجہ سے اس کی رضامندی کیا ہو جاتی ہے؟ زائل ہو جاتی, اس کی رضامندی ختم ہو جاتی ہے بھائی, غیر رضامندی کے ساتھ وہ کام کرتا ہے بھائی. اچھا یاد رکھیے بھائی, اکراہ کی کئی شرائط ہیں بھائی. ایک تو یہ کہ اکراہ ایسے شخص کی طرف سے پایا جائے جو جس چیز کی دھمکی دے رہا ہے اس کے کرنے پر قادر بھی ہو. مکرہ جو ہے, جو زبردستی کرنے والا ہے, جس چیز کی دھمکی دے رہا ہے اس کے کرنے پر قادر بھی ہو بھائی, پھر اکراہ ہوگا ورنہ اکراہ نہیں. اب ایک بچہ ایک پہلوان کو کہتا ہے بھائی یہ اپنی گاڑی فوراً زید کو بیچو, نہیں تو ابھی میں آپ کے ہاتھ پاؤں توڑتا ہوں بھائی, بھائی بچہ نقصان پہنچا سکتا ہے پہلوان کو؟ نہیں. تو اکراہ ایسے شخص کی طرف سے ہونا ضروری ہے جس میں جو وہ فیل کرنے پر
قادر بھی ہے, جس چیز کی دھمکی دے رہا ہے اس کے کرنے پر قادر بھی ہو, اور بچہ تو پہلوان کے ہاتھ پاؤں نہیں توڑ سکتا, وہ تو اس بات پر قادر ہی نہیں ہے, لہذا یہ اقرا نہیں. تو اقرا کی پہلی شرط کیا ہوئی؟ کہ وہ ایسے شخص کی طرف سے ہو جو اس کام, اس دھمکی کے پر عمل کرنے پر قادر بھی ہو گئی. اچھا, دوسری شرط یہ ہے کہ مکرہ کو یقین ہو, جس پر زبردستی کی جا رہی ہے اسے یقین ہے کہ اگر کہ یہ اپنی دھمکی پر عمل بھی کر گزرے گا. اگر اسے یقین نہیں ہے تو پھر بھی کرا نہیں, بھائی کہ یہ تو ویسے مذاق کر رہا ہے, کبھی بھی ایسا نہیں کر سکتا. تو یہ بھی اسے یقین ہو, بھائی اسے اس کا غالب گمان یہ ہو, بس غالب گمان کہ اگر میں نے اس کی بات پر عمل نہ کیا تو یہ اپنی دھمکی پر عمل کر گزرے گا. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ اور نیز یہ بھی شرط ہے کہ وہ دھمکی ایسی چیز کی دے رہا ہے جس کی وجہ سے مکرہ کو تکلیف پہنچے گی. مکرہ کو کیا پہنچے گی؟ تکلیف یا غم پہنچے گا. بھائی تکلیف یا غم پہنچے گا. مثلا کہتا ہے میں تمہیں قتل کر دوں گا, یا میں تمہارا ہاتھ کاٹ دوں گا, یا ہاتھ پاؤں توڑ دوں گا, یا میں تمہاری زبردست پٹائی کروں گا, یا تمہیں میں قید میں ڈال دوں گا, بیڑیوں میں جکڑ دوں گا. بھائی تو یہ وہ امور ہیں جس کی وجہ سے انسان کو تکلیف ہوتی ہے, اسے غم لاحق ہوتا ہے. تو ایسی چیز کی دھمکی دے پھر اقرا ہے, پھر اقرا ہے بھائی. اور نیز وہ شخص اس فعل کو پہلے کرنا بھی نہ چاہتا ہو, اگر مکرہ پہلے یہ کام کرنا چاہتا تھا, مثلا وہ اپنی گاڑی زید کو پہلے ہی بیچنا چاہتا تھا, پھر تو اقرا نہیں بھائی, وہ تو اس کی اپنی رضامندی ہے گویا کہ. اور حالانکہ اس کے اندر تو کیا ضروری تھا کہ مکرہ کی رضامندی نہ ہو. گئی سمجھ میں آیا؟ شرائط سمجھ میں آ گئی بھائی کہ اقرا ایسے شخص کی طرف سے ہو جو جس چیز کی دھمکی دے رہا ہے اس پر عمل کرنے پر بھی قادر ہے, اور نیز مکرہ کو یہ کئی غالب گمان ہے اگر میں نے اس کی بات پر عمل نہ کیا تو یہ کیا کرے گا, اپنی اس دھمکی پر عمل کر گزرے گا. نیز وہ پہلے سے اس کام کے کرنے پر راضی نہ ہو. اور چوتھی شرط یہ کہ اس ایسی چیز کی دھمکی دے رہا ہے جس کی وجہ سے اس کو شدید تکلیف ہوگی یا پھر اس کو غم لاحق ہوگا. بھائی پھر یاد رکھیے, مولانا تھوڑی اور تفصیل بھی یاد رکھیے گا, اقراہ دو قسم پر ہے, ایک کو اقراہ ملجی کہتے ہیں, ایک کو اقراہ غیر ملجی کہتے ہیں. بھائی ایک اقراہ ملجی ہے, ایک اقراہ غیر ملجی ہے. بھائی اقراہ غیر ملجی اسے کہتے ہیں جس میں انسان کی صرف رضامندی فوت ہو جاتی ہے, بس. اقراہ غیر ملجی کسے کہتے ہیں؟ صرف رضامندی فوت ہو جاتی ہے. مثلا کسی کی زبردست پٹائی کی دھمکی دی اسے کہ چلو بھائی اپنی یہ گاڑی بیچو نہیں تو میں آپ کی زبردست پٹائی کروں گا. دیکھو اب اس اقراہ کی وجہ سے کیا ہوا, اس کی رضامندی, وہ گاڑی بیچ تو دے گا لیکن اس کی رضامندی نہیں ہے بھائی, اس کی رضامندی فوت ہو گئی. تو اس کو اس اقراہ کو کیا کہتے ہیں؟ اقراہ غیر ملجی بھائی. اور اقراہ کی دوسری قسم اقراہ ملجی ہے جس میں رضامندی بھی فوت ہو جاتی ہے اور اختیار صحیح بھی فوت ہو جاتا ہے. انسان کی اس میں رضا بھی نہیں ہوتی اور اس کا صحیح اختیار بھی باقی نہیں رہتا, اور وہ اس اقراہ کو کہتے ہیں جس میں قتل یا عضو کے تلف کر دینے کی دھمکی دی جائے. بھائی
قتل کی دھمکی دی جائے یا عضو کے کاٹ دینے کی، اعضا کے توڑ دینے کی بھائی دھمکی دی جائے، یہ کون سا اقراح ہے؟ اقراح ملجی مولانا، اس میں رضامندی بھی ختم. ایک شخص نے دوسرے سے کہا بھائی کہ اپنی یہ گاڑی بیچو نہیں تو میں تمہیں قتل کر دوں گا یا میں تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ ڈالوں گا، تو اس اقراح کے اندر رضامندی بھی ختم اور اختیار صحیح بھی ختم ہو گیا، اختیار صحیح بھی نہ رہا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ آگے باب کے اندر تفصیل آئے گی، مسائل بیان ہوں گے. ابھی سے یہ دو اقسام اچھی طرح سمجھ لیں. اقراح کتنی قسم پر ہوا؟ دو قسم پر ہوا، ایک اقراح غیر ملجی ہے، ایک اقراح ملجی. اقراح غیر ملجی کس کو کہتے ہیں؟ جس میں صرف انسان کی رضامندی فوت ہو جاتی ہے. مثلا کسی کو زبردست پٹائی کی دھمکی دی، کسی کو بیڑیاں پہنانے کی، کسی کو قید میں ڈالنے کی دھمکی دی بھائی، اس کی وجہ سے دوسرے کی رضامندی فوت ہو گئی. ہاں اختیار اس کا اب بھی باقی ہے بھائی، اختیار اب بھی اس کا اختیار صحیح باقی ہے. لیکن اگر دوسرے کو قتل کی دھمکی دیتا ہے یا اعضاء کے کاٹ دینے کی دھمکی دیتا ہے تو اب رضامندی بھی ختم اور اس کا اختیار صحیح بھی کیا ہو گیا؟ ختم ہو گیا. سمجھ میں؟ اختیار صحیح، اب انسان ایک آدمی نے دوسرے کو کیا کہا؟ یہ چیز بیچو نہیں تو میں کیا کروں گا؟ تمہیں قتل کر دوں گا، قتل کر دوں گا. تو اب اس شخص کی رضامندی بھی ختم اور اختیار صحیح بھی ختم. وجہ یہ کہ ہر انسان کی فطرت ہے مولانا، بلکہ ہر حیوان کی فطرت ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس قسم کی تکلیف سے، ہلاکت سے بچانے کی کوشش کرتا ہے. سمجھ میں آیا؟ بچانے کی کوشش کرتا ہے، اس کی طبیعت میں یہ رکھا گیا کہ وہ اپنے آپ کو اس ہلاکت میں ڈالنے سے بچانے کی کوشش کرتا ہے. غیر اختیاری طور پر ہی کیا کرتا ہے؟ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے. بھائی آپ چھت کے کنارے پر چلے جا رہے ہیں تو کبھی وہم ہوتا ہے آپ کو شاید میں گرنے لگا ہوں، اپنے آپ کو بچانے کی کتنی کوشش کرتے ہیں آپ، اپنے آپ کو سنبھالتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو وہاں وہ غیر اختیاری طور پر، انسان کی طبیعت ہی ایسی رکھی گئی ہے، وہ اپنے آپ کو خطرے میں ڈالنے سے کیا کرتا ہے؟ بچانے کی کوشش کرتا ہے ہر حال میں. بھائی حیوانات بھی اسی طرح ہیں بھائی، وہ بھی اوپر چل رہے ہیں کسی جگہ پر، پہاڑی پر گرنے لگا، وہ اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کرے گا، اس کی طبیعت ہی ایسی ہے. تو یہاں پر اپنی طبیعت کی وجہ سے انسان مجبور ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو اس چیز سے بچائے. تو گویا یوں سمجھیں گے اختیار رہا ہی نہیں، اختیار صحیح، بلکہ کون سا اختیار ہے؟ اختیار فاسد. بس خلاصہ کلام کیا ہوا؟ اقراح کتنی قسم پر؟ ایک ملجی اور ایک غیر ملجی. ملجی جس میں قتل یا عضو کے تلف کر دینے کی دھمکی ہو، اور غیر ملجی جس کے اندر اس قسم کی دھمکی نہ ہو. بھائی تو کہتے ہیں اب کتاب پر دیکھیے بھائی، الاقراح یثبت حکمه اذا حصل ممن يقدر على ايقاع ما يعيد به سلطانا كان او لصفا. اقراح جو ہے ثابت ہو جاتا ہے اس کا حکام، اذا حصل، جب یہ اقراح حاصل ہو، ممن، ایسے شخص سے، یقدر، جو قادر ہے، على ايقاع ما، کہ وہ واقع کرے وہ امر، یعید به، جس کی وہ دھمکی دے رہا ہے، سلطانا کان او لصفا، بادشاہ ہو یا چور ہو. لصف چور کو کہتے ہیں بھائی. تعریف سمجھ میں آئی بھائی؟ اقراح کا حکم ثابت ہوگا جب اقراح حاصل ہو ایسے شخص کی طرف سے جو قادر ہے اس امر کے واقع کرنے پر جس کی وہ دھمکی دے رہا ہے، یعنی قدرت بھی ہے. ایک شخص نے دوسرے کو کہا میں تجھے قتل کر دوں گا، وہ قتل پر قادر بھی ہے. ایک نے دوسرے سے کہا میں تمہاری زبردست پٹائی کروں گا، وہ پٹائی کرنے پر قادر بھی ہے. اسی لیے کہا ممن یقدر علی ایقاع ما یعید به، اس شخص کی طرف سے جو قادر ہے اس امر، ما سے مراد امر ہے، امر، اس امر کے واقع کرنے پر، یعید به، جس کی وہ کیا کر رہا ہے؟ دھمکی دے رہا ہے، پھر اقراح ہوگا. سلطانا کان او لصفا، چاہے وہ بادشاہ ہو یا چور ہو.
دراصل یاد رکھیے سلطانن او لصا کو اس لیے ذکر کیا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اکراہ صرف بادشاہ کی طرف سے ہو سکتا ہے, کسی اور کی طرف سے نہیں. بادشاہ اگر کہتا ہے یہ چیز بیچو بھائی, نہیں تو آپ کی زبردست پٹائی ہوگی یا آپ کی گردن اڑا دی جائے گی, تو پھر اکراہ ہے, کوئی اور شخص کسی اور کی طرف سے اکراہ نہیں. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں, اکراہ کسی بھی شخص کی طرف سے ہو سکتا ہے, بادشاہ کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے, کسی چور وغیرہ یا عام آدمی کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے, بھائی وہ مجبور کر سکتا ہے دوسرے کو. دراصل یہ اختلاف امام صاحب اور صاحبین کا زمانے احوال زمانہ پر مبنی ہے. امام صاحب کا زمانہ بڑا اچھا تھا بھائی, کوئی شخص کسی پر زبردستی نہیں کر سکتا تھا بھائی, سوائے بادشاہ کے بھائی. سمجھ میں آیا, ہر طرف نیکی کا دور دورہ تھا, لوگ اسلامی قوانین پر عمل پیرا تھے اور دین پر عمل کرنے کی پوری کوشش کی جاتی تھی, لہذا ان کے زمانے میں بادشاہ کے علاوہ کوئی اور اعتراض کر ہی نہیں سکتا تھا, گویا کہ اتنا امن و امان تھا. اور اب اس کے بعد کا زمانہ آیا, صاحبین کا زمانہ بھائی, تو اب زمانہ کچھ خراب ہوا, تو انہوں نے اپنے زمانے کو دیکھا کہ بادشاہ کے علاوہ اب تو کوئی اور شر پسند بھی کیا کر سکتا ہے, کسی کو کسی کام پر مجبور کر سکتا ہے بھائی, فتنہ اور فساد کچھ کچھ پھیلنا شروع ہو گیا, تو انہوں نے اپنے زمانے کے مطابق فتویٰ دیا بھائی. تو آج کل تو زمانہ اور بھی خراب ہو گیا بھائی, کوئی بھی کسی کام پر کسی دوسرے کو مجبور کر سکتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, دو چار ساتھی ملائے اپنے ساتھ بھائی, زبردستی یہ کام کرو بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو کہتے ہیں وَإِذَا أُكْرِهَ الرَّجُلُ عَلَى بَيْعِ مَالِهِ, بھائی یہاں ایک ضابطہ یاد رکھیے, اکراہ سے تمام عقد نافذ ہو جاتے ہیں. ہمارے نزدیک اکراہ کی وجہ سے تمام قولی عقود جو ہیں نافذ ہو جاتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی, قولی تصرفات, جتنے قول سے متعلق تصرفات ہیں وہ سارے اکراہ کی وجہ سے کیا ہو جاتے ہیں, نافذ ہو جاتے ہیں. البتہ جب اکراہ ختم ہو جائے تو پھر بعد میں مکرہ کو اختیار ہوتا ہے, وہ چاہے تو اس عقد کو فسخ کر دے, چاہے تو اسے برقرار رکھے, اس کی اجازت دے دے, بشرطے کہ وہ عقد فسخ کا احتمال رکھتا ہو, قابل فسخ ہو. مولانا بھائی دیکھیے بھائی, کیا ضابطہ میں نے آپ کو لکھوایا کہ اکراہ کی وجہ سے تمام قولی عقود نافذ ہو جاتے ہیں, البتہ اکراہ کے ختم ہو جانے کے بعد مکرہ جس پر زبردستی کی گئی اس کو اختیار ہوگا, چاہے تو اس عقد کو فسخ کر دے اور چاہے تو اسے برقرار رکھے, لیکن فسخ اسی صورت میں کر سکتا ہے جبکہ وہ عقد قابل فسخ بھی ہو. اگر وہ فسخ کے قابل ہی نہیں ہے تو پھر اسے فسخ بھی نہیں کر سکتا. مثلا کسی نے دوسرے کے سر پر تلوار رکھی کہ اپنے غلام کو آزاد کرو بھائی, نہیں تو آپ کی گردن اڑاتا ہوں, اس نے اپنے غلام کو آزاد کر دیا بھائی موت کے خوف سے. تو یاد رکھیے, اب یہ آزادی قولی تصرف ہے, زبان سے اس نے کہا اپنے غلام کو, جاؤ میں نے تمہیں آزاد کر دیا, تو یہ نافذ ہوا, غلام مولانا آزاد ہو جائے گا. لیکن بعد میں اختیار ہوتا ہے, وہ چاہے تو مکرہ چاہے تو اپنے اس عقد کو کیا کر دے, فسخ کر دے, بشرطے کہ وہ عقد فسخ ہونے کے قابل ہو. لیکن یہ تحریر, یہ جو آزاد کرنا ہے, یہ ایسا عقد ہے جو فسخ کا احتمال نہیں رکھتا. ایک دفعہ غلام کو آزاد کر دیا جائے پھر اس آزادی کو فسخ نہیں کیا جا سکتا, لہذا یہاں پر بھی اب آزادی کو فسخ نہیں کیا جا سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی. اس کے تو یہ بھی قولی عقد تھا, البتہ یہ قابل فسخ نہیں تھا,
کچھ قول عقد ایسے ہوتے ہیں جو قابل فسخ ہوتے ہیں، جیسے ایک شخص نے دوسرے کو تلوار اس کے سر پر رکھی کہ چلو بھائی یہ اپنی گاڑی فلاں کو بیچو، اس نے گاڑی بیچ دی دوسرے کو، بھائی یہ بیع ہے، بیع ہوا تو اقرار ہوا بیع کے اندر، اور آپ بتائیے بیع فسخ ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی؟ بیع فسخ ہو سکتی ہے، تو لہذا جب اقرار ختم ہو جائے، یہ جبر اس پر سے ختم ہو گیا، وہ چلا گیا، تو اب اس کی مرضی ہے، یہ جس پر زبردستی کی گئی تھی، یہ چاہے تو اس عقد کو برقرار رکھے اور چاہے تو اسے کیا کر دے، فسخ کر دے۔ صورت سمجھ میں آئی؟ تو خلاصہ کلام کیا ہوا کہ ہمارے نزدیک اکراہ کی وجہ سے تمام قولی تصرفات جو ہیں وہ نافذ ہو جاتے ہیں۔ قولی تصرفات کیا ہوتے ہیں؟ نافذ ہو جاتے ہیں، البتہ مکرہ کو بعد میں اختیار ہوتا ہے، وہ چاہے تو ان کو فسخ کر سکتا ہے بشرطے کہ یہ قابل فسخ ہوں، اگر یہ قابل فسخ ہی نہیں ہے تو پھر ان کو فسخ بھی نہیں کر سکتا، تفصیل آگے کتاب میں آ جائے گی۔ بھائی تو کہتے ہیں وَإِذَا أُكْرِهَ الرَّجُلُ عَلَى بَيْعِ مَالِهِ، جب مجبور کیا گیا کسی آدمی کو اپنے مال کے بیچنے پر کہ مثلا اپنی یہ گاڑی بیچ دو، او علی شرائِ السِّلْعَةِ، یا کسی سامان کے خریدنے پر، ایک آدمی کو مجبور کیا گیا کہ یہ سامان گاڑی مثلا خریدو زید سے، او علی ان یقر لرجل بالف درہم، یا اس بات پر کہ وہ اقرار کرے کسی دوسرے آدمی کے لیے 1000 درہم کا، ایک آدمی نے دوسرے پر تلوار نکالی اور اسے کہا کہ زید کے لیے 1000 درہم کا اقرار کرو کہ تم نے اس کا 1000 درہم دینا ہے، بھائی اس نے اقرار کر لیا، تو دیکھیے یہ کس قسم کا تصرف ہے؟ قولی تصرف ہے۔ او یواجر دارہ، یا اپنا گھر کرایہ پر دے، بھائی ایک آدمی نے دوسرے پر تلوار اٹھائی بھائی کہ اپنا گھر کیا کرو زید کو 1 سال کے لیے کرایہ پر دے دو، تو یہ قولی تصرف ہے جی۔ وأكره على ذلك بالقتل او بالضرب الشديد او بالحبس، اور اس شخص کو مجبور کیا گیا اس امر پر قتل کی ذریعے، یعنی قتل کی دھمکی دی گئی، او بالضرب الشديد، یا کس کے ذریعے؟ ضرب شدید کے ذریعے، یعنی ضرب شدید کی دھمکی دی گئی، او بالحبس، یا کس کے ذریعے؟ حبس، قید کرنے کے ذریعے کہ ورنہ میں تمہیں کیا یہ بیع کرو نہیں تو میں کیا کروں گا، تمہیں قید میں ڈال دوں گا، جیل میں ڈال دوں گا۔ فبر، تو دیکھیے مولانا اقرار ذکر ہوا، قتل بھی ذکر ہو گیا، ضرب شدید اور حبس بھی ذکر ہوا، بھائی وہ اقرار جو قتل کے جس میں قتل کیا عذر طلب کرنے کی دھمکی دی جاتی تھی وہ کون سا اقرار تھا؟ وہ اقرار ملجی تھا، اور جس میں ضرب شدید یا حبس قید کی دھمکی ہو وہ کون سا تھا؟ غیر ملجی۔ تو دیکھو دونوں ذکر کر دیے، وجہ یہ مانا نا کہ یہ جو تصرفات ذکر ہوئے بھائی یہ قولی تصرفات، ان میں دوسرے کی رضامندی ضروری ہوتی ہے، بغیر رضامندی کے کسی کے سے آپ اس کی چیز نہیں خرید سکتے، بغیر رضامندی کے کسی پر آپ کوئی چیز نہیں بیچ سکتے، بھائی یہ سارے امور جو ذکر ہوئے ان میں کیا ضروری تھی؟ رضامندی ضروری تھی، اور رضامندی کون سے اقراہ میں فوت ہوتی تھی؟ دونوں کے اندر بھائی، اقراہ غیر ملجی میں بھی رضا فوت، اور اقراہ ملجی کے اندر بھی رضامندی فوت ہو جاتی تھی، بلکہ وہاں تو اختیار صحیح بھی کیا ہو جاتا تھا فوت، تو رضامندی دونوں میں فوت ہوتی تھی، اس لیے دونوں کو ذکر کیا، دونوں کا یہی حکم ہے۔ تو کہتے ہیں اس نے فباع، اس دھمکی کی وجہ سے اس نے کیا کیا، اس چیز کو بیچ دیا، اوشترا یا خرید لیا، فہو بالخیار، تو مکرہ کو اختیار ہے، انشاء ام والبیع، چاہے تو بیع کو چلنے دے، و انشاء فسخہ، اور اگر چاہے تو فسخ کر دے، ورجع بالمبیع، اور رجوع کرے مبیع کے ساتھ، یعنی مبیع واپس لے لے،
بھائی ایک شخص نے دوسرے پر تلوار اٹھائی کہ اپنی گاڑی زید کو بیچ دو، اس نے اپنی گاڑی زید کو بیچ دی اور زید کے حوالے بھی کر دی، زید گاڑی لے گیا، بعد میں اقرا ختم ہوا تو اس کو اختیار ہے، بے کو فسخ کرنا چاہے تو کیا کر دے، فسخ کر دے، ورجع بالمبیع اور مبیع کو واپس لے لے. فإن کان قبض الثمن، اچھا بھائی اس نے گاڑی دی تھی تو اس نے بھی سمن دیے تھے، کیا دیے تھے؟ مثلا گاڑی کے سمن 5 لاکھ روپے، بھائی اس شخص نے کہا تھا اپنی گاڑی 5 لاکھ میں زید کو بیچ دو، اس نے بیچ دی، اس نے اپنی گاڑی اس کے حوالے کر دی، اس نے سمن اس کے حوالے کر دیے بھائی، تو گاڑی اس سے لے لے گا اور سمن اگر اس کے پاس موجود تھے تو وہ سمن کیا کر دے گا، اسے واپس کر دے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ یاد رکھیے اگر اس نے جو پیسے وصول کیے 5 لاکھ اگر اپنی خوشی سے لیے ہیں تو اجازت ہو گئی، اب اس کے فسخ، اسے بیع کو فسخ کرنے کا اختیار نہیں. اگر آپ نے خوشی سے نہیں لیے تو پھر زبردستی، پیسے بھی زبردستی اس کو دلوائے گئے بھائی، تو اس صورت میں اب بھی اس کو اختیار ہے، کیا کر سکتا ہے، آفت کو فسخ کر. اگر اپنی مرضی سے لیتا ہے بھائی، اس نے تلوار نکالی تھی اپنی گاڑی بیچ دو، اس نے گاڑی بیچ دی، گاڑی اس کے حوالے کر دی، اقرا ختم ہوا، اگلے دن وہ 5 لاکھ روپے لے کر آیا بھائی، اس نے بخوشی 5 لاکھ روپے اس سے لے لیے بھائی، اس وقت کسی قسم کا کوئی اقرا ہے؟ کسی قسم کا اقرا نہیں، یہ اپنی خوشی سے سمن وصول کر رہا ہے، تو اس خوشی سے سمن وصول کرنا یہ اجازت ہی تو دینا ہے. سمجھ میں آیا؟ یہ کیا کر رہا ہے، وہ بیع کی گویا کہ اجازت دے رہا ہے، اب فسخ کا اختیار نہیں. یہ معنی ہے فَإِن كَانَ قَبَضَ الثَّمَنَ طَوْعًا، بس اگر اس نے قبضہ کیا سمن پر طوعًا خوشی کے ساتھ رضامندی کے ساتھ، فقد اجاز البيع، تحقیق اس نے بیع کی اجازت دے دی. وان كان قبضه مكرها فليس باجازت، اور اگر اس نے سمن پر قبضہ کیا ہے مکرہ ہونے کی حالت میں، یعنی اس پر زبردستی کی گئی تھی اسی حالت میں اس نے سمن پر بھی قبضہ کر لیا، فليس باجازت، تو یہ قبضہ اجازت نہیں شمار ہوگا، یہ اجازت نہیں ہے. وعليه رده ان كان قائما في يده، یاد رکھیے اس نے سمن پر قبضہ کیا لیکن وہ بھی رضامندی سے نہیں کیا، وہ شخص ابھی بھی تلوار اٹھائے سر پر کھڑا تھا اور اس سمن اس نے زید سے کہا بھائی اب سمن ابھی حوالے کر دو، زید نے اس کے حوالے کر دیے سارے سمن، اس نے سمن پر قبضہ کیا، لیکن بتائیے سمن پر قبضہ بھی کس حالت میں ہو رہا ہے، ایک راہ کی حالت میں ہو رہا ہے. آپ یاد رکھیے یہ سمن بعد میں جب یہ بیع فسخ کرتا ہے، یہ سمن اگر اس کے پاس موجود تھے تو واپس کرنا ضروری ہے، اور اگر اس کے پاس سے ہلاک ہو چکے، مثلا اس نے اپنے گھر میں رکھے اور رات کو چوری ہو گئے، تو اس صورت میں اس پر ضمان نہیں آئے گا، کیونکہ یہ چیز اس کے پاس امانت کے حکم میں تھی. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ اس نے اپنی خوشی سے اس پر قبضہ نہیں کیا، زبردستی اس کے سر ڈالی گئی ہے، لہذا ضمان نہیں آئے گا اگر وہ چیز ہلاک ہو گئی بھائی، اگر باقی تھی تو واپس کرنا ضروری، اگر اس کے پاس ہلاک ہو چکی ہے تو اس پر ضمان نہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ ویسی چیز ختم ہوئی. تو کہتے ہیں وعلیہ ردہ، اور مکرہ پر واجب ہے ردہ، اس سمن کا واپس کرنا، ان کان قائما فی یدہ، اگر وہ سمن موجود تھے اس کے قبضے میں باقی تھے. وان ہلک المبیع فی ید المشتری وہو غیر مکرہ زمین قیمتہ، بھائی دیکھیے زبردستی کرنے والے نے آپ سے کہا تھا اپنی گاڑی زید کو بیچ دو، آپ نے زید کو گاڑی بیچ دی، تو یاد رکھیے زید پر بھی زبردستی ہے یا زبردستی نہیں، اگر زید پر بھی زبردستی ہے تو پھر اس کے لیے بھی یہی حکم ہے بھائی،
اس کے پاس وہ گاڑی امانت کے طور پر ہوگی اگر اس پر بھی زبردستی کی گئی. اگر اس پر زبردستی نہیں ہے وہ تو چاہتا ہی یہ تھا آپ سے گاڑی کسی طرح حاصل ہو جائے, تو پھر اس صورت میں اب یہ گاڑی اس کے پاس بطور امانت کے نہیں ہے بلکہ اس کو کیا کرنا پڑے گا, یہی گاڑی لوٹانا پڑے گی. اگر گاڑی ہلاک ہو گئی تو پھر زمان کے طور پر اس کی قیمت دینا پڑے گی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِنْ هَلَكَ الْمَبِيعُ فِي يَدِ الْمُشْتَرِي, اگر مبیع ہلاک ہو گیا مشتری کے قبضے میں, وَهُوَ غَيْرُ مُكْرَهٍ, اس حال میں کہ وہ غیر مکرہ تھا یعنی اس پر زبردستی نہیں تھی, ضمین قیمتہ, تو وہ اس مبیعی کی قیمت کا ضامن ہوگا, وَلِلْمُكْرَهِ أَنْ يُضَمِّنَ الْمُكْرِهَ إِنْ شَاءَ. بھائی دیکھیے, ایک شخص نے زبردستی آپ کی گاڑی آپ کے ذریعے فروخت کروا دی اور گاڑی پر زید نے قبضہ کر لیا, اور زید پر کوئی زبردستی نہیں تھی, زبردستی صرف آپ پر کی گئی, زید نے اس گاڑی پر قبضہ کر لیا. اب یہ گاڑی اگر اس کے پاس ہلاک ہو جائے تو زید پر کیا آئے گا؟ زمان کے زمان, اور زمان کے طور پر اس گاڑی کی قیمت اسے دینا پڑے گی. تو آپ گاڑی اس کے پاس ہلاک ہو گئی تو جس پر زبردستی کی گئی تھی, جس کی پہلے گاڑی تھی, وہ چاہے تو زید سے کیا کرے؟ زمان لے لے, چاہے تو جس نے زبردستی کی تھی بھائی, جو مکرہ تھا, اس سے بھی چاہے تو زمان لے سکتا ہے بھائی. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ جس نے زبردستی کی تھی اس سے بھی کیا کر سکتا ہے؟ زمان لے سکتا ہے. یہ معنی ہے وللمکرہ ان یضمن المکرہ ان شاء, اور مکرہ کے لیے جائز ہے کہ وہ ضامن بنا دے مکرہ کو اگر چاہے تو. وان اکرہ علی ان یاکل المیتۃ او یشرب الخمر, بھئی یہاں سے آگے آپ کچھ ایسے امور ذکر کر رہے ہیں جو جائز نہیں. ابھی تک تو وہ امور ذکر ہوئے جو جائز تھے. آپ بیع کرنا چاہیں بیع کر سکتے ہیں, یعنی اپنی گاڑی کی. آپ کسی کے لیے اقرار کرنا چاہیں 1000 درہم کا, اقرار کر سکتے ہیں یعنی کر سکتے اقرار. تو یہ تو وہ باتیں ذکر ہوئی جن جو جائز نہیں. مولانا اب کچھ وہ امور ذکر ہو رہے ہیں جو جائز نہیں ہیں, کوئی دوسرا شخص ان پر زبردستی مجبور کر دیتا ہے تو اس کا کیا حکم ہے بھائی؟ وہ اب تفصیل بیان کرنے لگے ہیں. پہلا مسئلہ یہ ذکر کریں گے بھائی کہ کوئی شخص دوسرے کو مردار کھانے پر مجبور کرتا ہے یا شراب کے پینے پر مجبور کرتا ہے, تو مردار وہ کھا سکتا ہے یا نہیں, شراب کو وہ پی سکتا ہے یعنی مکرہ بھائی؟ جی, تو یاد رکھیے میں نے آپ کو بتلایا کہ اکراہ کتنی قسم پر ہے؟ دو قسم پر, ایک اکراہ ملجی ہے ایک اکراہ. اب ایک شخص نے دوسرے کو مردار کھانے پر یا شراب کے پینے پر مجبور کیا اور دھمکی اس نے کس قسم کی دی ہے؟ زبردست پٹائی کی یا قید کرنے کی. تو اس نے دھمکی کس چیز کی دی ہے؟ کہ میں آپ کی یہ شراب پیو یا یہ مردار کھاؤ, میں آپ کی زبردست پٹائی کروں گا یا آپ کو میں قید میں ڈال دوں گا 1 ماہ کے لیے. تو کیا اس مکرہ کے لیے جائز ہے کہ اس مردار کو کھا لے یا اس شراب کو پی لے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, یہاں اب اکراہ ملجی ہوا, اس صورت میں تو یہ چیزیں اس طرح کرنا اس کے لیے جائز ہو جائے گا, اور اگر اکراہ غیر ملجی ہوا تو اس کے اندر اس کے لیے یہ مردار کھانا یا شراب پینا جائز نہیں. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو معلوم ہوا اگر کسی نے کسی کو قتل کرنے کی دھمکی دی کہ یہ شراب پیو نہیں تو میں تمہیں قتل کرتا ہوں, یا یہ میں تمہارے ہاتھ پاؤں توڑ ڈالوں گا بھائی, تو اس صورت کے اندر بھائی یہ اکراہ ملجی ہے, اور اکراہ ملجی کی صورت میں اب اس شخص کے لیے یہ شراب پینا حلال ہوا بھائی.
یہ مردار کھانا اس کے لیے کیا ہو گیا؟ حلال ہو گیا. یاد رکھنا توجہ سے سننا, میں نے کیا کہا؟ حلال ہو گئی. یہ شراب اب حرام رہی نہیں اس شخص کے لیے, یہ مردار اس کے لیے حرام رہا ہی نہیں بلکہ کیا بن گیا؟ حلال ہو گیا. اب اگر یہ شخص حرام وہ شراب نہیں پیتا, دوسرا اس کو قتل کر دیتا ہے, یا مردار نہیں کھاتا دوسرا شخص اسے قتل کر دیتا ہے, تو یاد رکھیے قاتل تو ہے گناہگار, یہ مقتول بھی گناہگار ہوا. یہ مقتول بھی کیا ہوا بھئی؟ کیوں گناہگار ہوا یہ؟ اس نے تو شراب نہیں پی, شراب تو حرام تھی, اس نے حرام سے اپنے آپ کو بچایا. بھئی میں نے بتلایا یہ اکراہ ملجی ہے, اور اکراہ ملجی کے اندر یہ مردار اور شراب وغیرہ یہ حلال ہو جایا کرتے ہیں. بھئی کیا ہو جاتے ہیں؟ بھئی ضرورت کی بنا پر یہ چیزیں حلال ہیں یا نہیں؟ ایک شخص ہلاکت میں پڑ رہا ہے, مرنے والا ہے بھئی, اب ایک مردار چیز پڑی ہے, اگر وہ چیز تھوڑی سی کھا لیتا ہے اس کی جان بچ جائے گی, اور اگر وہ چیز نہیں کھاتا تو پھر اس صورت میں مر جائے گا بھائی. تو شریعت کا حکم ہے کہ اپنے آپ کو ہلاکت سے بچا لے, اور اس چیز کو کیا کر لے؟ بقدر ضرورت کھا لے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ قرآن میں اللہ تعالیٰ کس طرح فرماتے ہیں, انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ. تو قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بھائی, انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم. اللہ کیا فرماتے ہیں؟ انما حرم علیکم المیتۃ, اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے تمہارے اوپر مردار کو, ودما اور خون کو, ولحم الخنزیر اور خنزیر کے گوشت کو, وما اہل به لغیر اللہ اور جسے غیر اللہ جس پر غیر اللہ کا نام لیا گیا ہو, جس پر کیا کیا گیا ہو؟ غیر اللہ کا نام لیا گیا ہو. مولانا جیسے یہاں مزاروں وغیرہ پر ہوتا ہے بھائی, داتا صاحب کے نام پر دے رہے ہیں, فلاں بزرگ کے نام پر دے رہے ہیں بھائی, سمجھ میں آیا؟ یہ حرام ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ حرام چیزیں گنوا رہے ہیں اور ترقی ہو رہی ہے ادنا سے اعلیٰ کی طرف. جو جس کی حرمت تھوڑی ہے اس کو پہلے ذکر کیا, جتنی جتنی حرمت آگے چیزیں ذکر ہو رہی ہیں ان کی حرمت اتنی ہی سخت ہوتی جا رہی ہے. چار چیزیں اللہ نے ذکر فرمائی, مردار, خون, خنزیر کا گوشت اور وہ چیز جس پر غیر اللہ کا نام لیا گیا ہو. سب سے پہلے مردار کو ذکر کیا بھائی, اس سے بھی بڑھ کر حرمت کے اندر خون ہے بھائی, وہ بھی اللہ فرماتے ہیں حرام. خون سے بھی بڑھ کر حرام جو ہے خنزیر کا گوشت ہے, وہ بھی حرام, اور خنزیر سے بھی بڑھ کر حرام ہے وہ چیز جسے جس پر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام لیا گیا ہو. سمجھ میں آیا مسئلہ بھائی؟ معلوم ہوا یہ جو مزاروں وغیرہ پر بھائی یہ کھانے پینے کی چیزیں دی جاتی ہیں ان بزرگوں کے نام پر, یاد رکھیے یہ چیزیں خنزیر سے بھی بڑھ کر حرام ہیں, خنزیر کے گوشت سے بھی بڑھ کر حرام ہیں. تو یہ عرس ہوتا ہے, کھانے پینے کی چیزیں تقسیم ہوتی ہیں, دودھ تقسیم ہوتا ہے, یاد رکھیے اگر کوئی مسئلہ پوچھے خنزیر سے بھی بڑھ کر یہ چیزیں حرام ہیں. خنزیر کا ایک طرف خنزیر کا گوشت پڑا ہو, ایک طرف یہ والا دودھ پڑا ہے جو اس کسی کے نام پر دیا گیا تھا بھائی, اور انسان مرنے والا ہے, تو بہتر یہ خنزیر کا گوشت کھا لے اپنی جان بچا لے. اس دودھ کی حرمت اس خنزیر سے بھی کیا ہو گئی؟ بڑھ گئی, کیونکہ اس پر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام لیا گیا, اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پر وہ چیز دی گئی ہے. حالانکہ جو بھی چیز دی جائے کس کے نام پر دینی چاہیے؟ اللہ کے نام پر بھائی. یہ میں کوئی اپنی بات نہیں کر رہا, مولانا قرآن کی بات کر رہا ہوں, اللہ خود فرما رہے ہیں بھائی, ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ. آگے اللہ فرماتے ہیں فمن اضطر غیر باغ ولا عاد, پس
جو کوئی مجبور ہو گیا بغیر اس کے کہ وہ سرکش تھا یا حد سے تجاوز کرنے والا تھا, فلا اسم علیہ, تو اس پر کوئی گناہ نہیں. یہ چیزیں حرام ہیں, لیکن کوئی مجبور ہو جائے اور اس کو اپنی جان بچانے کے لیے ان میں سے کوئی چیز کھانا پڑے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. ان اللہ غفور الرحیم, یقیناً اللہ بہت بہت زیادہ مغفرت کرنے والے اور بہت زیادہ رحم کرنے والے ہیں. بھائی تو دیکھو اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں بھائی, جو کوئی مجبور ہو گیا تو اس پر کوئی گناہ نہیں. معلوم ہوا مجبوری کی حالت میں اپنی جان بچانے کے لیے مردار, خون, خنزیر کا گوشت وغیرہ یہ چیزیں کھانا کیا ہے؟ بقدر ضرورت کے, جس سے جان بچ جائے اتنی مقدار کھانا جائز ہے, حلال ہو گیا مولانا وہ حلال. سمجھ میں آیا؟ تو اب یہ شخص جس کو مجبور کیا گیا تھا کہ یہ شراب پیو نہیں تو تمہیں قتل کرتے ہیں, اور اس نے شراب نہیں پی اور اس کو قتل کر دیا گیا. میں نے آپ کو بتلایا کہ قاتل تو گناہگار ہوا, مقتول بھی گناہگار ہوا. بھائی مقتول کیوں گناہگار ہوا, کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ چیز ضرورت کی بنا پر حلال ہو چکی ہے, اب حرام رہی نہیں. اب یہ شراب حرام رہی نہیں, کیونکہ ضرورت کی بنا پر شراب کیا ہو جاتی ہے. ابھی میں نے بتایا مثلا کیا ضرورت پیش آئی, تو انسان مرنے لگا ہے, جان بچانے کی اور کوئی صورت نہیں, کوئی کھانے کی چیز نہیں ہے, شراب پڑی ہوئی ہے, اگر وہ دو تین گھونٹ پیتا ہے تو اس کی جان بچ جائے گی, ورنہ اس کی جان نہیں بچے گی. تو اس ضرورت میں شراب حلال ہو گئی مولانا, کیا ہو گئی. تو یہاں پر بھی دوسرے نے تلوار سر پر رکھی ہوئی ہے بھائی, اب یہاں بھی شراب حلال ہو چکی بھائی. اب شراب حلال ہو چکی ہے اور پھر اس نے شراب نہیں پی اور اس کو قتل کر دیا گیا, تو حلال چیز کے کھانے سے اپنے آپ کو روکا اور اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیا, اس لیے گناہگار ہوا. اس لیے کیا ہوا, کیونکہ وہ چیز کیا ہو چکی ہے بھائی, حلال ہو چکی ہے. تو اس نے حلال چیز کے کھانے سے یہ رک گیا اور اپنے آپ کو کس میں ڈال دیا, ہلاکت میں ڈال دیا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, ایک آدمی ہے, اس کے سامنے کھانا پڑا ہوا ہے بھائی, حلال کھانا پڑا ہوا ہے. آپ مجھے بتائیے, یہ اس آدمی اس کھانے کو نہیں کھاتا, شدید بھوک لگی ہوئی ہے, نہیں کھاتا, یہاں تک کہ مر جاتا ہے اور کوئی کھانے کی چیز نہیں, آپ بتائیے یہ گناہگار ہوگا یا نہیں ہوگا بھائی؟ کیونکہ حلال چیز کو کھانے سے رکا رہا اور اپنے آپ کو ہلاک کر لیا, تو یہ سب گناہگار ہوگا بھائی, یہ تو خودکشی ہو گئی. تو یہاں پہ بھی شراب حلال ہو چکی ہے اور اس کے پینے سے وہ رکا رہا, تو اس نے اپنے آپ کو کیا کیا, خود ہلاکت میں ڈال دیا بھائی. اچھا, تو معلوم ہوا بھائی یہ چیزیں ضرورت کی بنا پر حلال ہو جاتی ہیں بھائی. یہ چیزیں کیا ہوتی ہیں, آیت سے آپ کو کیا پتہ چلا کہ مردار, خون وغیرہ یہ چیزیں کیا ہوتی ہیں, ضرورت کی بنا پر حلال ہو جایا کرتی ہیں. تو لہذا اکراہ غیر ملجی کے اندر تو ضرورت نہیں, البتہ اکراہ ملجی کے اندر کیا ہے, ضرورت ہے, لہذا اس میں یہ چیزیں حلال ہو جائیں گی, اکراہ غیر ملجی میں حلال نہیں ہوں گی بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنْ أُكْرِهَ عَلَىٰ أَنْ يَأْكُلَ الْمَيْتَةَ أَوْ يَشْرَبَ الْخَمْرَ, اور اگر مجبور کیا گیا اس بات پر کہ وہ مردار کھائے یا شراب پیئے, فَأُكْرِهَ عَلَىٰ ذَلِكَ بِحَبْسٍ أَوْ بِضَرْبٍ أَوْ قَيْدٍ, پس مجبور کیا گیا اس کام پر قید کے ذریعے, یعنی قید کرنے کی دھمکی دی, او بھی ضربین یا ضرب کے ذریعے, یعنی ضرب کی دھمکی دی گئی, او قید, ان قید بیڑیوں کو کہتے ہیں کہ میں تمہیں بیڑیاں پہنا دوں گا, یا قید کی دھمکی دی گئی. آپ بتائیے مولانا, قید کی دوبارہ دیکھیے, حبس, ضرب اور بیڑیاں, قید کی دھمکی دی یا پٹائی کرنے کی دھمکی دی یا بیڑیاں پہنانے کی دھمکی دی, یہ کون سا اکراہ ہے؟ یہ اکراہ غیر ملجی ہے, اس میں ضرورت نہیں, لہذا لم یحل لہ, تو اس کے لیے یہ چیز,
یہ کام کرنا حلال نہیں ہے بھائی, اس چیز کا کھانا اس کے لیے حلال نہیں. الا ان یکرہ بما یخاف منہ علی نفسہ او علی عضو من اعضائہ, مگر یہ کہ اس کو مجبور کیا جائے بما ایسے امر کے ساتھ, یخاف منہ کہ خوف ہو اسے اس سے, علی نفسہ اپنے نفس پر یا اپنے عضو پر اپنے اعضاء میں سے, ایسی دھمکی دی گئی جس میں اس کی جان جانے کا خطرہ ہے یا اعضاء میں سے کوئی عضو جانے کا خطرہ ہے. تو فَإِذَا خَافَ ذَلِكَ, پس جب اسے یہ خوف ہو, وَسِعَهُ, تو مکرہ کے لیے گنجائش ہے, اَن يُقْدِمَ, کہ وہ پیش قدمی کرے یعنی اقدام کرے, عَلَى مَا أُكْرِهَ عَلَيْهِ, اس چیز پر جس پر مجبور کیا گیا ہے. اس کے لیے گنجائش ہے کہ وہ پیش قدمی کر کے اس کام کو سر انجام دے دے جس پر اسے کیا کیا گیا ہے, مجبور کیا گیا ہے. وَلَا يَسَعُهُ أَن يَصْبِرَ عَلَى مَا تُوعِدَ بِهِ, اور اس کے لیے یہ گنجائش نہیں ہے کہ وہ صبر کرے اس امر پر جس کی اس کو دھمکی دی گئی ہے. یعنی اب اسے دوسرے نے کیا کہا, دوسرے نے کہا تھا میں تجھے قتل کر دوں گا, تو اس کے لیے اس قتل پر صبر کرنا درست نہیں ہے بھائی. دوسرے نے کہا تھا میں تمہارے ہاتھ پاؤں توڑ دوں گا, تو اس کے لیے وہ کہتا ہے میں شراب نہیں پیوں گا, ہاتھ پاؤں توڑوا لوں گا لیکن شراب نہیں پیوں گا بھائی, تو اس شخص کے لیے گنجائش نہیں ہے کہ وہ صبر کرے اس چیز اس امر پر جس کی اس کو دھمکی دی گئی ہے. فَإِن صَبَرَ, بس اگر اس نے صبر کیا, حَتَّى أَوْقَعُوا بِهِ, یہاں تک کہ انہوں نے وہ امر اس پر واقع کر دیا بھائی, اس پر کیا کر دیا, جس کے ساتھ وہ امر کر دیا یعنی اسے قتل کر دیا, اس کے ہاتھ پاؤں توڑ دیے, وَلَمْ يَاكُلْ, اور اس نے نہیں کھایا, فَهُوَ آثِمٌ, تو یہ شخص کیا ہوا, گناہگار ہوا. مسئلہ سمجھ میں آیا یہاں تک بھائی؟ وَإِذَا أُكْرِهَ عَلَى الْكُفْرِ بِاللَّهِ تَعَالَى أَوْ بِسَبِّ النَّبِيِّ عَلَيْهِ السَّلَامِ, اور جب مجبور کیا گیا کسی شخص کو کس بات پر, اللہ کے ساتھ کفر کرنے پر, أَوْ بِسَبِّ النَّبِيِّ عَلَيْهِ السَّلَامِ, یا حضور علیہ السلام کو گالی دینے پر, برا بھلا کہنے پر, بِقَيْدٍ أَوْ حَبْسٍ, مجبور کیا گیا کس دم, کس کے ذریعے, قید کے ذریعے کہ یہ کفر کرو یا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرو, اور دھمکی کس چیز کے لیے تھی, بقیدن, بیڑیاں پہنانے کی, میں تمہیں زنجیروں میں جکڑ دوں گا نہیں تو یہ کرو, او حبسین, یا کس چیز کی دھمکی کے ساتھ, قید میں ڈال دینے کی دھمکی کے ساتھ, او ضربین, یا کس دھمکی کے ذریعے, پٹائی کرنے کی دھمکی دی, لم یکن ذالک اکراہن, تو کہتے ہیں یہ اکراہ نہیں ہے, حتی یہاں تک کہ یکرہ بی امری یخاف منہ علی نفسہ او علی عضو من اعضائہ, یہاں تک کہ اس کو مجبور کیا جائے ایسے امر کے ساتھ کہ خوف ہے اسے اس امر سے اپنے نفس پر یا اپنے اعضاء میں سے کسی عضو پر. فَإِذَا خَافَ عَلَى ذَلِكَ, پس جب اسے خوف ہو اس پر, وَسِعَهُ أَن يُظْهِرَ مَا أَمَرُوهُ بِهِ, تو اب اس شخص کے لیے گنجائش ہے کہ وہ ظاہر کرے اس چیز کو, أَمَرُوهُ بِهِ, جس کا انہوں نے اس کو حکم دیا ہے, وَيُوَرِّي, اور توریہ کرے, وَيُوَرِّي کیا کرے, توریہ کرے بھائی. توریہ کہتے ہیں ایسی بات کرنا جس کے دو معنی نکلتے ہوں, آپ ایک معنی کا ارادہ کر رہے ہیں اور دوسرا معنی سمجھ رہا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں, توریہ کہتے ہیں. بھئی ایک آدمی نے دوسرے پر تلوار اٹھائی کہ کلمہ کفر کہو یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرو نہیں تو میں تمہیں قتل کر دوں گا, ابھی بتایا صاحب قدوری نے بھائی کہ اکراہ ملجی کے اندر, کس کے اندر, اکراہ ملجی کے اندر بھائی اس کے لیے گنجائش ہے, یہ کلمہ کفر کہہ سکتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی, کلمہ کفر کہہ سکتا ہے, لیکن اکراہ غیر ملجی کے اندر یہ گنجائش
نہیں ہے. وہ کہتا ہے میں زبردست پٹائی کروں گا, بھائی ٹھیک ہے پٹائی کر لو, لیکن میں کلمہ کفر زبان پر نہیں آنے دوں گا, میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کبھی کوئی گستاخی نہیں کروں گا. تو اس صورت میں یہ اکراہ نہیں ہے ہمارا نا, وہ پٹائی برداشت کرے بھائی دین کی خاطر ہر تکلیف برداشت کرے. لیکن اگر اس نے کس قسم کی دھمکی دیا کافر نے, قتل کرنے کی یا اعضاء میں سے کسی عضو کے کاٹ دینے کی دھمکی دی ہے, تو شریعت نے اجازت دے دی, رخصت دے دی کہ کرنا چاہو تو ایسا کر لو, اپنے آپ کو بچا لو. لیکن یہ تھی رخصت, عظیمت یہ ہے کہ پھر بھی کیا کرے, ایسا نہ کرے, اپنی جان دے دے لیکن اس قسم کا کام نہ کرے. لیکن اگر کرنا چاہے تو کر سکتا ہے, سمجھے, زبان سے کہے لیکن دل میں ایمان ہونا چاہیے بھائی, دل کے اندر ایمان ہونا چاہیے بھائی. تو کہتے ہیں پہ صاحب قدوری فرما رہے ہیں اس صورت میں توریہ کر لے بھائی. توریہ کس کو کہتے ہیں, میں نے کیا بتلایا آپ کو کہ ایک ایسی بات کرنا جس کے دو معنی نکلتے ہیں, مخالف ایک معنی سمجھے اور آپ دوسرے معنی کا ارادہ کر رہے ہیں, سمجھ میں آیا بھائی. جیسے حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ بھائی, وہ پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی کمان کر رہے تھے اور انگریز ان کو گرفتار کرنے کے لیے کوششوں میں لگا ہوا تھا, انگریزوں کی حکومت تھی بر صغیر میں, پورے انگریزوں کے جاسوس فوج وغیرہ ان کی تلاش میں ہے بھائی. ایک مرتبہ جاسوسوں نے انگریزی فوج کو اطلاع دے دی کہ فلاں مسجد میں مولانا قاسم نانوتوی جو ہیں وہ نماز ادا کر رہے ہیں, فلاں مسجد میں موجود ہیں, ان کو جا کر پکڑ لیں بھائی. فوج آئی, اس نے پوری مسجد کو گھیرے میں لے لیا, اندر مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ ایک جگہ مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے بھائی. سادہ سے کپڑے تھے بھائی, سادہ سی قمیض پہنی ہوئی ہے اور تہبند باندھا ہوا ہے, تو آپ اپنی جگہ سے ہٹ کر تھوڑا سا پھر نوافل میں مشغول ہو گئے بھائی. انگریز کے فوجی اندر آئے بھائی, دیکھا اندر مسجد میں ایک سادہ سا بوڑھا سا آدمی موجود ہے, اور انگریز کے ذہن میں بھی یہ نہیں تھا کہ اتنا سادہ آدمی پورے بر صغیر کے مسلمانوں کی کمان کر سکتا ہے. چنانچہ انہوں نے پوچھا بھائی تم نے یہاں مولوی قاسم کو نہیں دیکھا؟ مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ تھوڑی دیر پہلے جہاں نفل پڑھ رہے تھے اس جگہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولے, ابھی تھوڑی دیر پہلے یہاں پہ نفل پڑھ رہے تھے, ابھی یہاں تھوڑی دیر پہلے نوافل میں مشغول تھے. تو دیکھو یہ توریہ کیا مولانا, وہ سمجھے شاید کوئی اور تھے جو یہاں نوافل پڑھ رہے تھے, ابھی نکل کے چلے گئے, حالانکہ ان کا کس کی طرف اشارہ تھا, اپنی طرف اشارہ تھا کہ ابھی یہاں تھوڑی دیر پہلے نوافل. چنانچہ وہ فوراً نکلے مسجد سے کہ بھائی قریب ہی کہیں ہوں گے, جلدی تلاش کرو بھائی, ادھر ادھر چلے گئے, یہ آرام سے نکل کے وہاں سے چلے گئے بھائی. یا جیسے مولانا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے پاس بھائی خارجی آئے بھائی, خوارج کا ایک فتنہ پھیلا تھا اس زمانے کے اندر بھائی, خوارج بھائی جن کا عقیدہ یہ تھا کہ کوئی شخص گناہ کبیرہ کر لے تو کافر ہو جاتا ہے. ہمارا عقیدہ تو یہ ہے کہ کوئی شخص گناہ کبیرہ بھی کیوں نہ کر لے, وہ دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا. ہاں گناہگار ہوا سزا ملے گی لیکن کافر نہیں ہوا, جبکہ خارجیوں کا کیا عقیدہ تھا کہ وہ جو گناہ کبیرہ کرتا ہے وہ کافر ہو جایا کرتا ہے بھائی. چنانچہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ ایک مرتبہ بھائی کہیں مسجد وغیرہ میں درس میں مشغول تھے یا کہیں موجود تھے, تو خارجی کچھ ہے مولانا تلوار نکالی ہوئی ہے بھائی, اور آ کر کہا امام صاحب کے سر پر کھڑے ہو گئے اور امام صاحب سے کہا تم کفر سے اپنے کفر سے توبہ کرو نہیں تو ابھی تمہیں قتل کرتے ہیں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے فوراً جواب فرمانے لگے ہاں میں کفر سے توبہ کرتا ہوں, ہاں میں کفر سے کیا کرتا ہوں توبہ کرتا ہوں. وہ مطمئن ہو کے چلے گئے بھائی, سمجھے, وہ سمجھے شاید یہ جو اپنا عقیدہ تھا اس سے توبہ کر رہے ہیں. خارجیوں کے نزدیک کیا عقیدہ تھا بھائی,
ان کا کیا عقیدہ تھا خارجیوں کا، جو گناہ کبیرہ بھی کر لے وہ کیا ہو جاتا ہے؟ کافر ہو جاتا ہے. تو اور جس کا یہ عقیدہ نہیں وہ کافر ہے. وہ کیا سمجھتے تھے؟ چنانچہ وہ سمجھے امام صاحب اپنے اس عقیدے سے توبہ کر رہے ہیں، حالانکہ امام صاحب کا کیا ارادہ تھا؟ یعنی تم جو کام کر رہے ہو یہ کفر ہے، میں اس کفر سے کیا کرتا ہوں؟ توبہ کرتا ہوں. تو دو معنی کلام کے، ایسا کلام کرو جس کے دو معنی نکلتے ہوں. آپ ایک معنی کا ارادہ کر لیں، دوسرا دوسرے معنی کو دوسرا سمجھے ہے، دوسرے معنی کا ارادہ کیا ہے بھائی. تو کہتے ہیں فَإِذَا خَافَ عَلَى ذَلِكَ، جب اس کو خوف ہو اس بات پر، وَسِعَهُ أَن يُظْهِرَ مَا أَمَرُوهُ بِهِ، تو اس شخص کے لیے گنجائش ہے کہ وہ اظہار کرے اس چیز کا جس کا انہوں نے اسے حکم دیا ہے، یعنی اس کفر کا اظہار کرے جس کا انہوں نے کہا تھا کہ کلمہ کفر کا، یہ بھی کیا کر دے اس کلمہ کفر کا زبان سے اظہار کر دے. وَيُوَرِّ، اور کیا کرے؟ توریہ کرے. توریہ اگر ذہن میں آتا ہے توریہ کر لے، توریہ بھی بالکل نہیں آتا ذہن میں، تو بس جو کہہ رہے ہیں وہ کہہ دے. ہاں لیکن دل مطمئن ہونا چاہیے، زبان پر کلمہ کفر آیا لیکن دل کیا ہے؟ مطمئن ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا مولانا. مجبوری میں ٹھیک ہے بھائی، لیکن مجبوری بھی کون سی ذکر کی گئی ہے؟ اکراہ ملجی میں ایسی گنجائش ہے. اکراہ غیر ملجی جس میں صرف پٹائی کی دھمکی ہے اس میں یہ گنجائش نہیں ہے. تو کہتے ہیں فَإِذَا أَظْهَرَ ذَلِكَ، جب اس مکرہ نے یہ چیز ظاہر کر دی، یعنی وہ کلمہ کفر ظاہر کیا، وَقَلْبُهُ مُطْمَئِنٌ بِالْإِيمَانِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ، اور اس کا دل مطمئن تھا ایمان کے ساتھ، اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. وَإِن صَبَرَ حَتَّى قُتِلَ وَلَمْ يُظْهِرِ الْكُفْرَ كَانَ مَأْجُورًا، اور اگر اس نے صبر کیا یہاں تک کہ اسے قتل کر دیا گیا اور اس نے کفر کو ظاہر نہیں کیا، كَانَ مَأْجُورًا، تو اس کو اجر دیا جائے گا. اس کو کیا کیا جائے گا؟ بڑا عظیم اجر ملے گا. مولانا سمجھ میں آیا بھائی کیا وجہ ہے، فرق کیوں ہے؟ گزشتہ مسئلے میں بتلایا تھا کہ اگر شراب پینے سے رکا رہا اور دوسرے نے قتل کر دیا تو گناہگار ہوگا، اور یہاں کہہ رہے ہیں کلمہ کفر کہنے سے رکا رہا یہاں تک کہ دوسرے نے قتل کر دیا تو اس کو ثواب ملے گا. وجہ یہ مولانا کہ میں نے بتلایا پچھلے مسئلے میں وہ چیز حرام رہی نہیں تھی، بلکہ مجبوری کی وجہ سے کیا ہو گئی تھی؟ وہ شراب حلال ہو گئی تھی. جبکہ یہاں پر کلمہ کفر ہے، اور کلمہ کفر کسی حال میں کہنا بھی حلال نہیں، وہ اب بھی حرام ہی ہے. البتہ شریعت نے گنجائش دے دی، زبان سے کہہ سکتے ہو، دل پھر بھی، دل میں پھر بھی کیا ہونا چاہیے؟ ایمان ہونا چاہیے. وَإِنْ أُكْرِهَ عَلَىٰ إِتْلَافِ مَالِ مُسْلِمٍ، اور اگر مجبور کیا گیا کسی کو کسی مسلمان کے مال کو طلب کرنے پر، بِأَمْرٍ، ایسے امر کے ساتھ، يَخَافُ مِنْهُ، اسے خوف ہے اس سے، عَلَىٰ نَفْسِهِ، اپنے نفس پر، اَوْ عَلَىٰ عُزْوٍ مِنْ أَعْزَائِهِ، یا اپنے اعضاء میں سے کسی عضو پر، وَسِعَهُ، تو اس شخص کے لیے گنجائش ہے، اَنْ يَفْعَلَ ذَٰلِكَ، کہ وہ ایسا کر لے. ولصاحب المال ان يضمن المكره، اور صاحب مال جو ہے اس کے لیے جائز ہے کہ ان يضمن المكره، کہ وہ ضامن بنا دے مکرہ کو. صورت یہ، ہاں مثلا دوسرے کی فصل تیار کھڑی ہے، ایک شخص نے دوسرے سے کہا بھئی یہ زید کی فصل کو آگ لگا دو نہیں تو میں تمہاری زبردست پٹائی کروں گا. تو دیکھو ایک مسلمان کا مال طلب کرنے پر مجبور کر رہا ہے، تو یاد رکھیے کہ اس کے لیے کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کسی دوسرے مسلمان کے مال کو کیا کرے؟ طلب کرے، کسی کے بھی مال کو طلب کرے. تو چنانچہ اس نے دھمکی کس قسم کی دی ہے؟ زبردست پٹائی کرنے کی دھمکی دی ہے. تو یہ اکراہ ملجی ہے یا غیر ملجی؟ غیر ملجی. تو اس کے اندر جائز نہیں ہے اس کے لیے دوسرے کے مال کو طلب کرنا. لیکن اگر اکراہ ملجی تھا، یعنی اس نے کہا تھا یہ زید کی فصل کو آگ لگاؤ نہیں تو میں تمہیں قتل کر دوں گا، تو یاد رکھیے اس میں اب اس کے لیے جائز ہے کیا کرے؟ دوسرے مسلمان کے مال کو طلب کر دے. چنانچہ اس نے اس کی فصل کو آگ لگا دی بھائی، اس کی فصل طلب ہو گئی. اب مکرہ، وہ جو جس کی فصل طلب ہوئی ہے، کہتے ہیں وہ مکرہ سے ضمان لے لے گا، جس نے زبردستی کی تھی اس سے کیا کرے گا؟
جس نے آگ لگائی وہ تو ہے مکرہ بھائی، وہ تو مجبور تھا، دوسرا اسے قتل کر رہا تھا، تو زمان اس پر نہیں آئے گا بلکہ زمان کس سے لے گا؟ مکرہ سے لیا جائے گا. ولصاحب المال ان يضمن المكره، اور صاحب مال کے لیے ہے کہ وہ ضامن بنا دیں مکرہ کو. وان اکرہ بقتل على قتل غیره لم يسعه ان يقدم عليه، ایک آدمی نے دوسرے کو دھمکی دی کہ زید کو قتل کرو نہیں تو میں تمہیں قتل کر دوں گا بھائی، تو کیا اس مکرہ کے لیے جائز ہے کہ وہ زید کو قتل کر دے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، اس کے لیے کسی صورت میں جائز نہیں ہے کہ کسی دوسرے کا کیا کرے، قتل کرے اپنی جان بچانے کے لیے. تو اپنی جان بچانے کے لیے کسی دوسرے کا قتل کسی صورت کے اندر جائز نہیں ہے بھائی. ایک آدمی نے دوسرے کو کیا دھمکی دی ہے کہ فلاں کو قتل کرو نہیں تو میں تمہیں قتل کر دوں گا بھائی، یاد رکھیے اب اس مکرہ کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس فلاں کا کیا کر دے، قتل کر دے. وجہ یہ کہ ادھر ایک جان جا رہی ہے، ادھر اس کی اپنی جان جا رہی ہے، تو اپنی جان بچانے کے لیے دوسرے کی جان لینا درست نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ اپنی جان بچانا چاہتا ہے اور دوسرے کی جان لے لے، یہ کسی صورت میں جائز نہیں ہے بھائی. اگر اس نے قتل کیا گناہگار ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنْ أُكْرِهَ بِقَتْلٍ، اگر کسی کو مجبور کیا گیا قتل کے ذریعے، یعنی قتل کی دھمکی دی گئی تھی، على قتل غیرہ کسی غیر کے قتل پر کہ غیر کو قتل کرو، لم يسعہ تو گنجائش نہیں ہے اس مکرہ کے لیے، ان يقدم علیہ کہ وہ پیش قدمی کرے اس کام پر یعنی اس قتل پر، ویصبر اور یہ صبر کرے، حتی یقتل یہاں تک کہ اسے قتل کر دیا جائے، یعنی اپنی جان تو دے دے لیکن کسی دوسرے مسلمان یا کسی دوسرے آدمی کی جان نہ لے. فَإِنْ قَتَلَهُ كَانَ آثِمًا، اگر مکرہ نے اس دوسرے شخص کو قتل کر دیا، كَانَ آثِمًا تو یہ کیا ہوگا، گناہگار ہوگا. وَالْقِصَاصُ عَلَى الَّذِي أَكْرَهَهُ إِنْ كَانَ الْقَتْلُ عَمْدًا، اور قصاص اس شخص پر آئے گا جس نے اسے مجبور کیا تھا، جس نے اسے کہا تھا زید کو فلاں کو قتل کرو، تو قصاص اب اس سے لیا جائے گا، ہاں گناہ اس کو بھی ہوا بھائی. تو کہتے ہیں والقصاص علی الذی اکرہہ، اور قصاص اس شخص پر ہوگا جس نے اس مکرہ کو مجبور کیا تھا، ان کان القتل عمدا، اگر وہ قتل کس قسم کا تھا، قتل عمد تھا، کیونکہ قصاص قتل عمد میں آیا کرتا ہے. وان اکرہ علی طلاق امرأته او عتق عبده ففعل، صورت یہ ایک آدمی نے دوسرے کو مجبور کیا کہ اپنی بیوی کو طلاق دو یا اپنے غلام کو آزاد کرو، اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی یا اپنے غلام کو آزاد کر دیا، تو کیا ایسا ہو جائے گا، بیوی کو طلاق ہو جائے گی غلام آزاد ہو جائے گا؟ بھئی آپ پہلے بھی یہ پڑھ چکے ہیں کہ زبردستی میں بھی طلاق دلوائی جائے تو طلاق کیا ہے، واقع ہو جاتی ہے. کہتے ہیں وَإِنْ أُكْرِهَ عَلَى طَلَاقِ امْرَأَتِهِ أَوْ عِتْقِ عَبْدِهِ، اور اگر مجبور کیا گیا کسی کو اپنی بیوی کو طلاق دینے پر، او عتق عبدہ اپنے غلام کو آزاد کرنے پر، ففعل اس نے ایسا کر دیا، وقع ما اکرہ علیہ تو واقع ہو جائے گی وہ چیز جس پر اس کو مجبور کیا گیا تھا، یعنی طلاق واقع ہو جائے گی یا وہ آزادی کیا ہوگی، واقع ہو جائے گی. اچھا، اور آپ جانتے ہیں بھائی طلاق ایک دفعہ دے دی جائے اس کے فسخ کی کوئی صورت نہیں، غلام کو ایک دفعہ آزاد کر دیا جائے اس کے فسخ کی کوئی صورت نہیں ہے. تو آپ کہتے ہیں وَيَرْجُعُ عَلَى الَّذِي أَكْرَهَهُ بِقِيمَةِ الْعَبْدِ، تو رجوع کرے گا اس شخص پر جس نے اس کو مجبور کیا تھا غلام کی قیمت کے ساتھ، بعد میں کیا کر لیا جائے گا، اس شخص سے غلام کی قیمت وصول کی جائے گی، کیونکہ اب غلام تو واپس نہیں آ سکتا. اور بیوی کو طلاق دلوائی تھی اس میں کیا کریں گے، کہتے ہیں بھائی اگر بیوی کے ساتھ صحبت کر چکا تو اب طلاق کے بعد اسے مہر دینا پڑے گا، لیکن یہ مہر طلاق کی وجہ سے دینا پڑ رہا ہے یا صحبت کرنے کی وجہ سے ہی مہر پکا ہو چکا تھا؟ بھائی مہر کیا تھا، صحبت کرنے کی وجہ سے ہی پکا ہو چکا تھا، وہ تو دینا ہی تھا ہر حال کے اندر، لہذا اس صورت میں کسی قسم کا ضمان
ایک شخص نے دوسرے کو مجبور کیا کہ اپنی بیوی کو طلاق دو، اس نے طلاق دے دی، تو اس صورت میں مکرہ پر کسی قسم کا ضمان نہیں، بشرطے کہ مکرہ کیا کر چکا، اپنی بیوی سے صحبت کر چکا ہے. اور اگر صحبت نہیں کی تھی، ابھی صرف نکاح ہوا تھا، تو پھر اس صورت میں آپ جانتے ہیں نصف مہر دینا پڑتا ہے، تو اب وہ نصف مہر اس کو مکرہ سے وصول کر لیا جائے. ویرجع بنصف مہر المرأتی ان کان قبل الدخول، اور رجوع کرے گا عورت کے نصف مہر کے ساتھ، ان کان قبل الدخول اگر وہ طلاق صحبت سے پہلے تھی. بھئی آپ جانتے ہیں انسان کسی اگر عورت کو صحبت سے پہلے طلاق دے دے تو اسے نصف مہر ادا کرنا پڑتا ہے. کیا کرنا پڑتا ہے؟ نصف مہر ادا کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ نصف مہر بھی اس پر پکا نہیں ہوتا، ہو سکتا ہے جدائی کا سبب عورت بن جائے، تو یہ نصف مہر بھی ساقط ہو جایا کرتا ہے. مثلاً العیاذ باللہ، فرض کرو عورت مرتد ہو گئی تو نکاح خود بخود ٹوٹ جائے گا. تو یہ نکاح ہوا تھا، ابھی صحبت نہیں ہوئی، صحبت سے پہلے ہی نکاح ٹوٹ گیا، اور صحبت سے پہلے جب نکاح ٹوٹتا ہے تو نصف مہر آیا کرتا ہے، لیکن یہاں جدائی کا سبب کون بنی؟ عورت بنی ہے، تو اس صورت میں نصف مہر بھی نہیں آتا. تو معلوم ہوا صحبت سے پہلے جب طلاق دی جائے تو نصف مہر آتا ہے، لیکن اس نصف مہر میں بھی امکان ہوتا ہے شاید وہ بھی نہ آئے، کہ جدائی کس کی طرف سے آ جائے؟ عورت کی طرف سے. لیکن اب یہاں پر طلاق جب دلوائی گئی زبردستی، تو اس طلاق کی وجہ سے یہ نصف مہر جو پکا نہیں تھا اب پکا ہو گیا، تو لہذا اب اس زبردستی کرنے والے پر ضمان آئے گا، اس سے کیا کیا جائے گا؟ نصف مہر وصول کر لیا جائے گا. مسئلہ یاد بھی ہے یا پچھلا مسئلہ بھول چکے ہیں آپ بھائی؟ تو کہتے ہیں ویرجع بنصف مہر المرأتی، اور رجوع کرے گا عورت کے نصف مہر کے ساتھ، یعنی اس مکرہ سے نصف مہر لے لے گا، ان کان قبل الدخول اگر یہ طلاق صحبت سے پہلے تھی. وان اکرہ علی الزنا وجب علیہ الحد عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ. بھئی آگے زنا کا مسئلہ بیان کر رہے ہیں، ایک شخص کو زبردستی زنا پر مجبور کیا گیا. بھئی یاد رکھیے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اگر کسی شخص کو زبردستی زنا پر مجبور کیا گیا، تو اگر وہ مجبور کرنے والا بادشاہ تھا پھر تو اس زنا کی وجہ سے حد نہیں آئے گی. سمجھ میں آیا؟ اور اگر کسی اور نے مجبور کیا اور اس شخص نے زنا کر لیا، تو اس پر حد زنا آئے گی. کیا آئے گی؟ حد زنا آئے گی اگر قاضی کے پاس ثابت ہو. اور صاحبین فرماتے ہیں نہیں، کوئی بھی مجبور کر دے کسی کی زبردستی، کس نے مجبور کیا دوسرے کو زنا پر اور اس نے زنا کر لیا، تو جبکہ کراہ پایا گیا تو اب حد نہیں آئے گی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وجہ بھائی اس بات میں دراصل اتفاق ہے امام صاحب کا بھی اور صاحبین کا بھی، کہ اکراہ جب پایا جائے تو پھر حد نہیں آیا کرتی زنا کے اندر. لیکن پھر اس میں چونکہ اختلاف تھا، آپ جانتے ہیں اکراہ امام صاحب کے نزدیک بادشاہ کی طرف سے ہو سکتا ہے، کسی اور کی طرف سے نہیں، جبکہ صاحبین کے نزدیک کسی اور کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے. تو امام صاحب کے نزدیک جب بادشاہ کے علاوہ کسی اور نے زبردستی زنا پر مجبور کیا اور اس نے زنا کر لیا، تو ان کے نزدیک اکراہ تو بادشاہ کے علاوہ کسی اور سے ہو ہی نہیں سکتا، تو یہاں اکراہ ہی نہیں، اور جب اکراہ ہی نہیں تو زنا سے کیا آئے گی؟ حد آئے گی. جبکہ صاحبین کے نزدیک اکراہ ہر ایک سے ہو سکتا ہے، لہذا یہاں اکراہ پایا گیا، اور جب اکراہ پایا جائے تو پھر حد نہیں آیا کرتا. تو کہتے ہیں وَإِنْ أُكْرِهَ عَلَى الزِّنَا، اور اگر مجبور کیا گیا کسی شخص کو زنا پر، وَجَبَ عَلَيْهِ الْحَدُ عِنْدَ أَبِي حَنِیفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، تو اس پر حد واجب ہوگی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، إِلَّا يُكْرِهَهُ السُّلْطَانُ، مگر یہ کہ بادشاہ اسے مجبور کرے، بادشاہ اس پر اکراہ کرے. وَقَالَ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى لَا يَلْزَمُهُ الْحَدُّ،
صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ اس شخص پر حد واجب نہیں ہے. وَإِذَا أُكْرِهَ عَلَى الرِّدَّةِ لَمْ تَبِنِ امْرَأَتُهُ مِنْهُ, اور جب کسی شخص کو مجبور کیا گیا عَلَى الرِّدَّةِ مرتد ہونے پر, لَمْ تَبِن تو جدا نہیں ہوگی, امْرَأَتُهُ مِنْهُ اس کی بیوی اس سے. ایک آدمی کو مرتد ہونے پر مجبور کیا گیا, بھئی آپ جانتے ہیں کوئی مرتد ہو جائے تو اس سے کیا ہو جاتا ہے, نکاح ٹوٹ جایا کرتا ہے. اب ایک شخص نے دوسرے پر تلوار نکالی بھئی کہ چلو کیا کرو, مرتد ہو جاؤ, عیسائی ہو جاؤ, بھئی کلمہ کفر زبان سے کہو, تو اس نے کلمہ کفر زبان سے کہہ دیا, تو کیا اس سے بیوی جدا ہو جائے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھئی, اس سے بیوی جدا نہیں. بھئی کیوں نہیں جدا ہوگی؟ بھئی ابھی آپ پڑھ چکے ہیں بھئی یہ تو ایمان کے جو ہے, ایمان کا تعلق تو دل سے ہے, زبان سے کہہ بھی دے اور دل مطمئن ہو تو اس سے کوئی اثر نہیں پڑتا, لہذا وہ مرتد ہی نہیں. جب مرتد ہی نہیں تو بیوی بھی اس سے جدا نہیں. بھئی صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ چلیے بس مولانا, ھذا هو المرام, اللہ اعلم حقیقت الکلام.